हेडिंग छत्री वर्ण यानी मुजाहिदीन। छत्रियों के लिए कुर्बानी करना, तिलावत करना, खैरात देना, ये 3 अहकामात हैं। इन आमाल के लिए कुरान करीम में 500 अहकामात सादिर हैं। इनमें से चंद यहाँ दर्ज हैं। कुतिबा अलैकुमुल क़िताल यानी मैं तुम पर जिहाद फर्ज कर चुका हूँ, लिहाजा तुम्हें जिहाद करना ही पड़ेगा। मजीद बरा इन्नल्लाह युहिब्बुल लज़ीना युक़ातिलूना फ़ी सबीलिही सफ़्फ़न कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस यानी अल्लाह के दीन के लिए जो लोग जिहाद करते हैं, अल्लाह पाक इनसे बहुत मोहब्बत करता है। ये लोग मैदान जिहाद में सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह मजबूत सफ आरा होते हैं। वल्लज़ीना आमनू उलाइका हुमुल मुमिनूना हक़्क़ा लहुम मग़फ़िरतुम व रिज़्क़ुन करीम यानी जो लोग काफिरों के सताए जाने पर मुकाम मालूफ छोड़ जाते हैं और जो लोग अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते हैं और जो लोग अपने साथियों को पनाह देते हैं और मदद करते हैं, हकीकी मोमिन वही हैं। इनके लिए मग़फ़िरत और रिज़्क़ करीम है। इस तरह छत्रियों यानी मुजाहिदीन के लिए 500 आयात हैं। हेडिंग वैश्य वर्ण यानी ताजिर। ताजिरों के लिए अल्लाह पाक ने कुरान करीम में 125 अहकामात नाजिल फरमाए हैं। इनमें से चंद की वजाहत करनी जरूरी है। हेडिंग अध्यापन और दान यानी तिलावत और खैरात। रिजालुन ला तुल्हीहिम तिजारतुम वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाहि व इक़ामिस सलाति व इताइज़ ज़काति यख़ाफ़ूना यौमन ततक़ल्लबु फ़ीहिल क़ुलूबु वल अब्सार लियज़्ज़ियहुमुल्लाहु अहसना मा अमिलू व यज़ीदहुम मिन फ़ज़्लिही वल्लाहु यर्ज़ुक़ु मन यशाउ बिग़ैरि हिसाब यानी सच्चे ताजिरों का मामला कभी भी ईमानियात और अक़ीदत से हटा हुआ नहीं होता। सच्चे ताजिर हमेशा अपने मामले में और इसकी इबादत से वाबस्ता होते हैं, तिलावत में मशगूल और खैरात में मसरूफ़ होते हैं। वो अपनी आखिरत से वाकिफ़ होकर खुदा से डरते हैं। इनकी निगाहें खौफ से भर जाती हैं और दिल कांप जाता है। इस रोज़ वो अपने आमाल सालिहा का बेहतरीन फल हासिल करते हैं। अल्लाह पाक जिन पर रहम फरमाता है ऐसों को बेहिसाब देता है, इनकी शान बढ़ाता है। कुरान करीम इनके लिए बेहिसाब दलाइल फराहम करता है। व औफुल कैला इज़ा अकिलतुम वज़िनू बिल क़िस्तासिल मुस्तक़ीम यानी जब तुम नापते हो तो इंसाफ से नापो, तराजू सीधा पकड़ कर तोला करो। ला ताकुलु अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल यानी धोखे से तुम अपना पेट ना भरा करो। अल्लज़ीना याकुलूना रिबा ला यक़ूमूना इल्ला कमा यक़ूमुल लज़ी यतख़ब्बतुहु शैतानु मिनल मस्सी ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू इन्नमल बैउ मिस्लुर रिबा व अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा यानी वो लोग जो सूद खाते हैं, इनकी हालत ऐसी है गोया वो शैतान के पंजे में जकड़े हुए हैं। उनका कहना यह है कि ये ही हमारा तरीक़ा तिजारत है। वो खूब जान ले कि अल्लाह ने तिजारत को हलाल और सूद को हराम करार दिया है। वइज़ा क़ुल्तुम फ़ादिलू वलो काना ज़ा क़ुरबा यानी हमेशा इंसाफ से गुफ्तगू करो चाहे वो तुम्हारे अजीज ही क्यों न हो। इसी तरह ताजिरों के लिए अहकामात हैं जो दूसरे हिस्से में आएंगे। हेडिंग शूद्र वर्ण यानी खुद्दाम। खुद्दाम के लिए भी कुरान करीम में बेहिसाब अहकामात हैं। इनमें खैरात सबसे अहम है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतिउल्लाह व अतिउर रसूला व उलिल अम्रि मिनकुम फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि व रसूल यानी ऐ मोमिनो अल्लाह और इसके रसूल की इताअत करो और साहिब अमर के अहकाम पर चलो। तुम्हारा कोई भी तनाज़ा हो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साहिब अमर के हुक्म पर फैसला कर लो। फंतशिरू फिल अर्ज़ि वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ़्लिहून यानी ज़मीन पर जिस तरह चाहो सैर करो, जो चाहे तुम काम करो, मगर अल्लाह के जिक्र से तुम गाफिल न रहो, इसी में तुम्हारी नजात है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अनफ़िक़ू मिन तय्यिबाति मा कसबतुम व मिम्मा अख़रजना लकुम मिनल अर्ज़ यानी ऐ मोमिनो तुम्हारी पाक आमदनी में से खैरात करो। हमने तुम्हारे लिए जमीन पर जो कुछ पैदा किया है इसमें से खर्च करो। इसी तरीके से शूद्र यानी खुद्दाम के लिए मुनासिब अहकामात कुरान करीम में मुकम्मिल नजर आते हैं। इस मियार की कसौटी पर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात बेनही तौर पर पूरी उतरती है। इन चारों वर्णों के लिए मुनासिब मसावियाना आमाल व अफ़ाल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के
अलावा और कोई कामिल हादी नहीं, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही का वजूद अज़ल से मुख्तलिफ अक़वाम में मबूस होकर हिदायत देता हुआ आखिर में इन सब को जमा करने के लिए सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी जगत गुरु की सूरत में ज़ाहिर हुआ है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही तमाम तबक़ात को तालीम देकर और ख़ुद अमल पैरा होकर एक नमूना बन चुके हैं। हेडिंग 8वां मेयार ब्रह्मकृता शिव सहस्र नाम सुमृत्युंजय सूक्ष्म तनुर जगत व्यापी जगत गुरु। जगत गुरु यानी सरवर आलम वही है जो पेशानियों पर लगाई जाने वाली अलामात मज़ाहिब से खुद मुबर्रा हो और इनसे पैदाशुदा इख्तिलाफ के दुखों को दूर करने वाला हो। इस मेयार को भी मुकम्मिल करने वाले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में जब मसरूफ़ इबादत रहे और अहकामात वही हासिल होते ही बाहर तशरीफ़ लाए और शहर के वस्त में ठहर कर यूँ ऐलान किया, ऐ लोगो, मैं हमेशा के बुजुर्गों की तरह या पैगंबरों की तरह खुसूसियत के साथ किसी एक कौम की तरफ नहीं आया, बल्कि अल्लाह पाक ने दुनिया की तमाम अक़वाम की रुबूबियत के लिए मुझे भेजा है। मेरे लिए कोई ख़ास मज़हब, कोई ख़ास किताब, कोई ख़ास इबादत, कोई ख़ास अलामत पेशानी नहीं है, बल्कि मैं तमाम अदियान का बीज, तमाम आसमानी कुतुब की जामे किताब का हामिल, तमाम बुत परस्तियों की नफ़ी का मुकाम रखने वाली इबादत, गैब का आबिद, तमाम नबियों के रूहानी दर्जात और औसाफ का पैकर फल की सूरत में ज़ाहिर हुआ हूँ। नस्ल इंसानी के बानी आदम अलैहिस्सलाम बज़ाहिर मुझसे पहले हैं और अबुल बशर हैं, मगर वो भी मेरे ही नूर का एक हिस्सा हैं और हकीकतन मैं ही इनका रूहानी बाप हूँ। इसीलिए लौ काना मूसा व ईसा हय्यिनी लिमा वसियहुमा इल्लत्तिबाई। हवाला हदीस बहवाला इब्न कसीर बाब 2 सफ़ा 246। यानी मूसा अलैहिस्सलाम हो या ईसा अलैहिस्सलाम हो, मेरे ज़माने में वो अगर होते मेरी ही इत्तिबा करते और मैं ही सारी दुनिया के लिए एक और एकता हूँ और दुनिया के तमाम दुख और हसद के दूर करने वाले सामानों के साथ लैस हूँ। नीज़ तमाम मज़ाहिब की बेजा तरफदारियों से मुबर्रा और इनके सही अक़ायद का मुसद्दिक़ अल्लाह का शाहिद बनकर मबूस हुआ हूँ। गुज़िश्ता सिफ़ाती हैसियत से मबूस होने वाले पैगम्बरों की उम्मतों की पेशानी पर अपने अपने तारुफ़ी अलामात थे। मसलन विष्णु यानी रहीमी सिफत के मज़हर नबियों की उम्मतों ने अपने तारुफ के लिए अपनी पेशानियों पर 3 नाम, चक्र, शंख, गदा, मुद्राएं यानी अलामात बनाएं। लक्ष्मी क़ुव्वत के तारुफ के लिए पेशानियों पर तिलक, कुमकुम के निशानात डाले गए। शिव यानी माली की ताकत के तारुफ के लिए विभूति, गंधा, संदल, अक्षते, कापालिका वगैरह निशानात डाले गए। मैं तमाम अंबिया मासबक की जुमला सिफात का मज़हर होने की वजह से अपने लिए कोई अलामत वगैरह नहीं रखता। जिस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन आलिमुल गैब है और इसका कोई निशान नहीं है, मैं भी इसका मज़हर व शाहिद हूँ और ज़ाहिरा हर अलामत से मुबर्रा हूँ। चुनाचे इसी तरह हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों के लिए भी पेशानियों पर कोई निशान या अलामत नहीं है, क्योंकि वो भी अल्लाह आलिमुल गैब के मज़हर कामिल के उम्मती हैं जो ज़ाहिरा हर अलामत से मुबर्रा है। ये निशानात व अलामत अक़वाम आलम में तफ़रीक़ा और हसद का बास और बर्बादी के मौजिब बन गए हैं। इन दुखों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जगत गुरु की सूरत में ज़ाहिर होकर ख़त्म कर दिया है और अमन कायम किया है। इसकी मिसाल ऐसी है जैसे एक छोटी लड़की बालिग होने से पहले गुड़ा गुड़ी का खेल खेलती रहती है, मगर बालिग हो जाने पर हकीकत से वाकिफ होकर ये खेल छोड़ देती है। इसी तरह पेशानी पर इन निशानात को लाइल्मी से लीप लेने वालों ने हकीकत से वाकिफ होने पर वजह तासुब
ان علامات کو خیر بات کہہ دینا چاہیے، ورنہ کبھی بھی نجات نہ پا سکیں گے۔ بچپن میں پہنا ہوا کرتا جس طرح جوانی میں ناکارہ ہو جاتا ہے اور نیا کرتا سلوانا پڑتا ہے، اسی طرح گزشتہ زمانوں کے مذاہب اور ان کے نشانات کلیگ میں سکھ نہیں دے سکیں گے۔ اب ان سب کو چھوڑ کر ایک و یکتا مظہر رب العالمین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو دل سے مان کر اور عمل میں اپنا کر ہی نجات مل سکتی ہے۔ اللہ کا کلام اس کا شاہد ہے۔ اس کام کو زندہ کرنے کے لیے سری چند بسویشور جگت گرو یعنی سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن کر ظاہر ہوئے ہیں۔ اس طرح دنیا میں دکھوں کو دور کرنے والے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا جگت گرو یعنی سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کون ہو سکتے ہیں؟ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے برہما کرتا شیو سہسر نام سومرتنجیا سوکشم تنو جگت ویاپی جگت گرو کا خطاب پایا ہے۔ ہیڈنگ نواں معیار برہما کرتا شیو سہسر نام سومرتنجیا سوکشم تنو جگت ویاپی جگت گرو۔ جگت گرو یعنی سرور عالم وہی ہو سکتا ہے جو خاص طور پر کسی ایک زبان کا طرفدار نہ ہو بلکہ تمام زبانوں سے محبت کرنے والا ہو، اور اس کی الہامی کتاب دنیا کی تمام کتابوں کی زبانوں کی ماں یعنی ام الالسنا فطری زبان میں ہو۔ اس معیار میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کسی کو قدم رکھنے کی گنجائش نہیں ہے۔ دنیا میں بے شمار زبانیں ہیں، ان میں ایک دوسرے سے فرق رکھنے والی زبانیں تقریباً 832 ہیں، مگر ان میں فرق پائے جانے کی وجہ کیا ہے؟ اور ان سب میں ام الالسنا آخر کون سی ہے؟ ان دونوں سوالوں کا جواب عوام سے ہرگز نہیں مل سکتا۔ اس کے لیے علمی قوت اور روحانی طاقت کی ضرورت ہے۔ پہلے سوال کے جواب کو فراہم کرنے کے لیے بہت قدیم زمانے کے متعلق بحث لازمی ہے۔ ابتدائی زمانے میں بھی معلوم ہوتا ہے انسانوں کی مقام تخلیق کی زبان بھی ایک ہی تھی۔ بعض لوگ انسان کا پہلا پیدائشی مقام وسطی ایشیا کہہ کر اسے ناف زمین قرار دیتے ہیں، اور انسان کا پہلا تخلیقی مقام بہت سی مذہبی کتابوں کی روح سے ناف زمین ہی معلوم ہوتا ہے۔ اس کے لیے بہترین دلائل مذہبی کتب ہی سے ملتے ہیں۔ چنانچہ قرآن کریم میں ملک عرب ہی ناف زمین اور انسان کا ابتدائی تخلیقی مقام ثابت ہوتا ہے۔ وہ اس طرح کے ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارک وہدی للعالمین، یعنی حقیقت میں انسانی ذات کا پہلا پیدائشی مقام اس زمین پر شہر مکہ ہے۔ اسی لیے اللہ پاک اس مقام کو ترقی دیتا رہا ہے۔ دوبارہ یہی مقام آخر میں جگت گرو یعنی سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیدائشی مقام بن کر تمام بنی انسان کے لیے مقدس و متبرک مقام بن گیا۔ یہی حقیقی دلائل ہیں۔ انسان کے تصورات میں بے حساب شکوک اور غلطیاں ملتی ہیں۔ مذہب سے متعلق اصول مذہبی کتب ہی سے صحیح طور پر مل سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے انسان کے جسم کثیف کی پیدائش اور نشو و نما کے متعلق بھی ایک اصول ہے۔ اس کے راز کو ڈارون نامی ایک مغربی فلسفی نے بے حساب معقولات سے تجربتاً ثابت کیا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ انسان کی تخلیق بندر سے شروع ہو کر مختلف بندروں کی صورت میں آتے ہوئے بالآخر انسان کی صورت میں ہوئی، مگر یہی فلسفہ مذہبی کتابوں سے بھی بغیر کسی فرق کے فطری طور پر ظاہر ہوا ہے۔ پہلے روح غیب میں تھی، بعد ازاں 5 عناصر کی صورت میں جلواگر ہوتے ہوئے نباتات حیوانات کی شکل میں ظہور پذیر ہو کر آخر میں انسان کے روپ میں ظاہر ہوئی۔ اس لیے بندر کے جسم کثیف کی نشو و نما کے مختلف درجات میں انسان اور بندر ایک جیسے نظر آتے ہیں، مگر انسان کی تخلیق کی بنیاد بندر کو بنا دینا فاش غلطی ہے۔ عناصر خمسہ میں پانی وہ عنصر ہے جس میں روح کی نشو و نما کا پہلا مظاہرہ مچھلی کی شکل میں ہے۔ دوسرا جانور تانبیل یعنی کچھوا ہے، اور زمین کا پہلا جانور خنزیر نظر آتا ہے۔ اس کے بعد کل حیوانات کی تخلیق ہوئی۔ آخر میں حیوانات کا شہنشاہ بن کر شیر ببر یعنی نرسمہا نظر آیا۔ اس کے بعد ہی انسان اپنے جسم کو لے کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ ان مضامین کو مذہبی کتب اللہ کی لیلا قرار دیتی ہیں،
وہی لیلائیں مسی اوتار یعنی مچھلی، کورما اوتار یعنی کچھوا، وراہ اوتار یعنی خنزیر، نرسمہ اوتار یعنی شیر ببر، وامن وغیرہ اوتاروں کی صورت میں جسم کثیف کے ساتھ ظاہر ہوئیں۔ اسی طرح کائنات عالم کی بالترتیب مادی نشوونما نے انسان کا روپ دھار لیا، مگر ڈارون کے فلسفے سے کہیں زیادہ صحیح مذہبی کتب کے دلائل ہیں، اس لیے کہ انسان غلطیوں کا مرکب ہے اور اللہ غلطیوں سے پاک ہے۔ چنانچہ انسان کا پہلا تخلیقی مقام وسط ایشیا ہے۔ لوگوں کا یہ اندازہ غلط ہے۔ مذہبی کتب انسان کا پہلا تخلیقی مقام عربستان میں شہر مکہ ناف زمین قرار دیتی ہے۔ انسان ابتدا میں دنیا کی درمیانی زمین عرب میں پیدا ہو کر مختلف ممالک میں منتشر ہو گئے، اس لیے انسان کی بنیادی زبان عربی ثابت ہوتی ہے۔ اس سے بھی یہی زبان تمام زبانوں کی ماں ثابت ہے۔ یہی زبان انسان کی فطری زبان ہے۔ اسی زبان کی اشکال مختلفہ دیگر تمام زبانیں ہیں۔ اس مضمون کو مکمل طور پر سمجھنا ہو تو السنہ نامی کتاب کے مطالعے سے معلوم ہو جائے گا۔ یہ کتاب لاہور کی عزیز منزل کے کتب خانے میں دستیاب ہے۔ عربی زبان کے تمام زبانوں کی ماں ثابت ہونے میں ایک اور شہادت ملتی ہے، وہ یہ کہ جس طرح انسان 5 عناصر سے تخلیق پانے والے کل چرند و پرند میں چھپا ہوا ہونے کی وجہ سے ناطق ہے، اسی طرح قرآن کریم بھی تمام مذہبی کتب میں چھپی ہوئی ہونے کی وجہ سے نطق کا کمال رکھتا ہے۔ اس کی مثال یوں ہے کہ سنسکرت کہ کسی الہامی کتاب سے کوئی سوال کیا جائے تو جواب ندارد، اور لاطینی، انگریزی، فارسی وغیرہ زبانوں کی مذہبی کتب سے بھی ہم سوال و جواب کی شکل میں گفتگو کریں تو ان میں سے کوئی ہم سے گفتگو نہیں کرے گی، وہ فطرتاً ہمارا جواب دینے کے قابل نہیں ہے، مگر قرآن کریم ہی وہ واحد الہامی کتاب ہے جو ہم سے خاطر خواہ بات چیت کرنے کی استطاعت رکھتی ہے۔ اگر کوئی اجنبی شخص ہمارے شہر میں وارد ہو تو ہم اس سے جس طرح سوال و جواب کرتے ہیں اسی طرح قرآن کریم سے بھی گفتگو کریں تو وہ بھی بے نہیں انسان کی طرح جواب دیتا چلا جاتا ہے۔ فطری طور پر ہم ہمارے شہر میں آنے والے ہر اجنبی سے یوں پوچھتے ہیں، حضرت آپ کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ آپ کا اسم گرامی کیا ہے؟ آپ کا قیام کہاں ہے؟ آپ کی تشریف آوری کا مقصد کیا ہے؟ آپ سے ملاقات کے اوقات کیا ہیں؟ آپ سے ملاقات کی شرائط کیا ہیں؟ آپ سے کتنی دیر گفتگو کی جا سکتی ہے؟ یہی سوالات ہم جب قرآن کریم سے کرتے ہیں تو وہ تشفی بخش احسن انداز میں جواب دیتا ہے۔ سوال نمبر 1، آپ کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ جواب، تنزیل من رب العالمین، یعنی میں سارے جہاں کے رب کی طرف سے آ رہا ہوں۔ سوال نمبر 2، آپ کا اسم گرامی کیا ہے؟ جواب، انہ لقرآن کریم، یعنی میرا نام قرآن کریم ہے۔ سوال نمبر 3، آپ کا قیام کہاں ہے؟ جواب، آمنوا بما نزل علی محمد، یعنی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک میں قیام پذیر ہوں۔ سوال نمبر 4، یہاں آپ کی تشریف آوری کا مقصد کیا ہے؟ جواب، یہدی بہ اللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام ویخرجہم من الظلمات الی النور باذنہ ویہدیہم الی صراط مستقیم، یعنی جو شخص اللہ کے حکم پر چلتا ہے اس کو اللہ پاک سلامتی عطا کرتا ہے اور اپنی ہدایت سے ظلمت سے نکال کر روشنی میں لے آتا ہے اور سیدھے راستے پر چلاتا ہے۔ سوال نمبر 5، آپ سے شرف ملاقات کا وقت کیا ہے؟ جواب، ان قرآن الفجر کان مشہودا، یعنی تحقیق اپنے 5 اجسام یعنی جسم غذا، جسم جاں، جسم ارادہ، جسم عقل، جسم اطمینان کو اعتدال میں لا کر فجر کے وقت مجھ سے ملاقات کیجیے، یعنی میری تلاوت کیجیے۔ سوال نمبر 6، آپ سے ملاقات کی شرائط کیا ہیں؟ جواب، فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، یعنی میری ملاقات کے وقت یعنی بوقت تلاوت شیطان سے دور ہو کر آئیے۔ سوال نمبر 7،
ہم آپ سے کتنی دیر مصروف گفتگو رہ سکتے ہیں؟ جواب: فقرؤ ما تیسر من القرآن، یعنی جب تک تم خود تھک نہ جاؤ مجھ سے ملاقات جاری رہے گی۔ اسی طرح قرآن کریم ہر سوال کا جواب دیتا ہے، مگر دنیا کی دوسری الہامی کتب گونگی ہیں، اس کا آپ امتحان کر سکتے ہیں۔ انسان تمام کائنات عالم میں پوشیدہ ہونے کی وجہ سے نطق کا کمال رکھتا ہے، اسی طرح عربی زبان تمام زبانوں میں پوشیدہ اور ان کی بنیاد ہے، اور اس میں نازل شدہ تمام الہامی کتب کو اپنے اندر رکھنے والا قرآن بھی تمام کی جڑ اور ناطق ہے۔ فطرتاً لافانی زبان کی ایک اور خصوصیت یہ ہے کہ وہ کبھی تبدیل نہیں ہوتی، مگر انسان کے ہاتھ کی بنی ہوئی چیزوں کی خاصیت بدلتی رہتی ہے۔ حیوانات اور پرندوں کی آوازیں کبھی بھی تبدیل نہیں ہوتی، مگر ایک حیوان سے دوسرے حیوان کی زبان میل نہیں کھاتی، اور ان میں آپس میں فرق ہے۔ یہ فرق زمان و مکان سے بھی تبدیل نہیں ہوتے۔ ہندوستان کا کوا جس طرح کائیں کائیں کہتا ہے، افریقہ کا کوا بھی وہی آواز نکالتا ہے۔ یہی حال تمام اقسام حیوانات کا ہے، مگر ہندوستان کا انسان انگلستان چلا جائے تو اسے اپنی ہندی زبان کو خیرباد کہنا پڑتا ہے۔ علاوہ ازیں ہمارے ہندوستان میں ہی الگ الگ بے شمار زبانیں موجود ہیں۔ ایک علاقے کی زبان دوسرے علاقے والوں کی سمجھ میں نہیں آتی، اور ایک ملک کے رہنے والے جب دوسرے ملک میں بس جاتے ہیں تو اپنی پہلی زبان بھول جاتے ہیں۔ مگر جانور اور پرندوں کی چیخ و پکار میں کسی ملک میں فرق نہیں پایا جاتا۔ اس کی آخر وجہ کیا ہے؟ اللہ پاک نے علم روحانیت کو ظاہر کرنے کی خاطر اس فرق کو باقی رکھا ہے۔ انسان کی جانداروں کی طرح فطری زبان ہے، مگر اس میں فرق پیدا کرنے کی صلاحیت بھی انسان میں موجود ہے۔ وہ اس طرح کہ انسان اپنی مرضی کے مطابق جو راستہ چاہے اپنے مذہب کے طور پر اختیار کر سکتا ہے، اور برا راستہ اختیار کر کے اپنی حقیقت کو برباد بھی کر لیتا ہے۔ ایسی حالت میں اللہ کی جانب سے پیغمبر آ کر راستہ بتلاتے ہیں۔ خیر اسے رہنے دو۔ جو زبان مستقل طور پر غیر مبدل و محفوظ رہتی ہے وہی انسان کی فطری زبان ہے اور تمام زبانوں کی ماں ہے۔ یہاں بعض مشہور زبانوں کو لے کر دیکھیں کہ کون سی زبانیں زمانوں کے ساتھ بدل جاتی ہیں اور کون سی زبان قائم و دائم ہے۔ تجربے سے پتہ چل جائے گا۔ ہیڈنگ: سنسکرت زبان۔ یہ بہت قدیم زبان ہے، چاروں وید اسی زبان میں ہیں۔ یہ سری رام جی کے زمانے سے بھی پہلے کی زبان معلوم ہوتی ہے۔ ویدوں کی سنسکرت زبان اور آج کی سنسکرت زبان میں کافی فرق نظر آتا ہے۔ یہی سنسکرت زبان زمانوں کی تبدیلی سے مبدل ہو کر ہندی بھاشا کہلائی ہے۔ اسی سے اردو بھی نکلی ہے۔ ہندی اور اردو زبان کئی سال پہلے جس طرح تھیں آج اس حالت میں نہیں ہیں، بلکہ بدل چکی ہیں۔ لہذا سنسکرت زبان انسان کی فطری اور بنیادی زبان نہیں ہو سکتی۔ ہیڈنگ: پنجابی زبان۔ یہ زبان بھی وقتاً فوقتاً تبدیل ہوتی آئی ہے۔ حضرت بابا نانک شاہ آج سے 500 سال پہلے گزرے ہیں۔ انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے۔ ان کی اس کتاب کی زبان میں اور آج جو زبان مستعمل ہے ان دونوں میں کافی فرق ہے۔ لہذا پنجابی زبان انسان کی بنیادی اور فطری زبان نہیں ہو سکتی۔ ہیڈنگ: انگریزی زبان۔ یہ زبان بھی وقتاً فوقتاً تبدیل ہوتی آئی ہے۔ آج سے 500 سال پیشتر فائری انگریزی زبان جاری تھی۔ وہ زبان آج کے انگریزی داں کے پلے نہیں پڑتی۔ لہذا یہ زبان بھی انسان کی فطری اور بنیادی زبان معلوم نہیں ہوتی۔ ہیڈنگ: کنڑی زبان۔ یہ زبان کرناٹک کے نام سے موسوم ہے۔ یہ قدیم کرناٹک، پرانی کنڑی اور نئی کنڑی کے نام پا کر تقسیم ہو چکی ہے۔ 8ویں صدی عیسوی میں ریاست ملکھیڑ کا
नृपतुंगा नामी राजा हुक्मरान था। ये ज़बान कन्नड़ी में आदि पुराण नामी किताब का मुसन्निफ है। इसमें वो अपने ज़माने से भी पहले हड़े कन्नड़ नामी कन्नड़ी ज़बान का जिक्र करता है, मगर इसकी तहरीर करदा किताब की कन्नड़ा और आज की ज़बान कन्नड़ा में काफ़ी फ़र्क है। क़दीमी हड़े कन्नड़ ज़बान कदम्बर कौम के पाए तख्त बनवासी में 8वीं सदी ईस्वी तक जारी थी, मगर बाद की कन्नड़ी 14वीं सदी ईस्वी तक जारी रहना साबित होता है। बाद आज़ा नई कन्नड़ी ने जन्म लिया। गुज़िश्ता सब कुतुब को बितरतीब पढ़ें तो नुमाया फ़र्क मालूम होता है। इससे पता चलता है कि कन्नड़ी ज़बान फितरी ज़बान नहीं है। हेडिंग: फारसी ज़बान। ये ज़बान भी तब्दीलियों का शिकार होती चली आई है। ज़रतश्त नामी पैगंबर की इल्हामी किताब भी इसी ज़बान में है और तकरीबन 800 साल पेशतर लिखी जाने वाली गुलिस्तां बोस्तां किताबों की ज़बान में और मज़कूरा इल्हामी किताब में काफ़ी फ़र्क पाया जाता है। ज़रतश्त की किताब तकरीबन 2000 साल पेशतर की मालूम होती है। ये 2000 साल में 3 वक्त तब्दील होने वाली ज़बान आगे चलकर क्या गुल खिलाएगी पता नहीं, इसलिए ये इंसान की फितरी ज़बान नहीं कहला सकती। दुनिया की तमाम ज़बानें इस किस्म के रद्दोबदल का शिकार हुई हैं। इनमें सिर्फ अरबी ज़बान इस तब्दीली से पाक दायम व कायम है। चूँकि इंसान की तख्लीक के साथ ही ये ज़बान मारिज वजूद में आई है, इसलिए ये तमाम ज़बानों की माँ है। जिस तरह ये ज़बान 4000 साल पेशतर बोली जा रही थी, इस तरह आज भी बोली जा रही है। आज से 1000 साल तक की बरामदा कुतुब क़दीम की अरबी और 4000 साल पेशतर की अरबी में कोई फ़र्क पाया नहीं जाता, लिहाजा यही इंसान की फितरी ज़बान साबित होती है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी ज़बान में तालीम दी, इसी ज़बान में कुरान करीम नाजिल हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी ज़बान के तरफदार न होते हुए दुनिया की उम्मुल अलसना ज़बान यानी अरबी में ही अपनी तालीमात पेश की हैं और ज़बानों के इख्तलाफ से पैदा शुदा दुखों से दुनिया को नजात दिलाई है। लोग पुश्ता पुश्त अपने पैदाइशी मकामात को छोड़कर अपनी फितरी और बुनियादी उम्मुल अलसना को छोड़कर अलग अलग हो चुके थे। इस तरह से अल्लाह पाक ने इन तमाम अक़वाम को एकजा करने के लिए जगत गुरु यानी सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाफ़े ज़मीन में मबूस करके तमाम मजहबी किताबों की माँ कुरान करीम को तमाम बनी इंसान की ज़बानों की माँ यानी अरबी में नाजिल करके दुनिया की हिफाजत फरमाई है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ब्रह्मकृत शिव सहस्र नाम सुमृत्युंजय सूक्ष्म तनु जगत व्यापी जगत गुरु का खिताब पाया है। हेडिंग: 10वां मियार। ब्रह्मकृत शिव सहस्र नाम सुमृत्युंजय सूक्ष्म तनुर जगत व्यापी जगत गुरु। जगत गुरु यानी सरवर आलम वही है जो किसी खास तीर्थगाह का तरफदार न होते हुए तमाम बुजुर्गों के पैदाइशी मुकामात को और उनकी आखिरी आरामगाहों को भी मुक़द्दस और पाक समझे। इस मियार के तहत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा और कोई नबी अमल पैरा न हो सका और इस चीज़ की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महज ज़बानी तस्दीक ही नहीं की बल्कि इसको अमलन साबित कर दिखाया है। इन बुजुर्ग हस्ती ने शहर मक्का के अतराफ रहने वाले बुजुर्गों की आखिरी आरामगाहों और पैदाइशी जगहों की ज़ियारत फरमाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत के 14वें साल अंबिया के पैदाइशी मकामात व आखिरी आरामगाहों की जिस्मानी तौर पर और यहूदियों और ईसाइयों के मुतबर्रिक मुकाम शहर बैतुल मुक़द्दस की कशफन ज़ियारत फरमाई है। इस सिलसिले में कुरान करीम में बेहिसाब दलाइल मिलते हैं। वलौला दफ़उल्लाहि अन्नासा बाज़हुम बिबाज़िन लहुद्दिमत सवामिउ व बियउम व सलातुम व मसाजिदु युज़करू फी हस्मुल्लाहि कसीरा, यानी अगर अल्लाह का खौफ एक कौम में होता है और दूसरी में न होता तो मठ, मंदिर, चर्च, मसाजिद वगैरह सब मिस्मार हो जाते। इनमें अल्लाह का जिक्र व अज़कार बड़े खुशू और खुजू के साथ होने की वजह से ये पाक मुकामात हैं, मगर इनमें अल्लाह के सिवाय बुत बिठा दिए जाएं तो वो नापाक मुकामात होंगे। इससे मालूम होता है कि हर किसी बुजुर्ग का पैदाइशी मुकाम व आखिरी आरामगाह
جہاں بت پرستی نہ ہوتی ہو، پاک اور قابل زیارت مقام ہیں۔ لا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ، یعنی جو پیغمبر ان کے امتیوں سے بجائے اللہ کے پوجے جا رہے ہوں تو ان کو برا بھلا نہ کہو، یہ ان کی غلطی نہیں ہے بلکہ ان کے ماننے والوں کی غلطی ہے۔ وہ لوگ اس جہالت میں مبتلا ہو کر ان بزرگوں کو نہ سمجھتے ہوئے ان کو اللہ کی جگہ پوج رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ بھی یہی عمل ان کے بعد چاروں خلفاء کا رہا ہے۔ خلیفہ دوم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ دنیا میں مشہور ہے۔ جبکہ انہوں نے یروشلم کو فتح کر لیا تو عیسائیوں کے پوپ نے بوقت نماز یوں کہا، آپ بیت المقدس میں نماز ادا کر لیں۔ جواباً آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اگر آج میں نماز پڑھ لوں گا تو آگے چل کر آنے والے اسے مسجد ہی بنا ڈالیں گے، آئندہ آپ لوگوں کو تکلیف نہ ہو، اور دوسرے مقام پر نماز ادا کی۔ اسی جگہ آپ رضی اللہ عنہ کے نام پر بنی ہوئی مسجد عمر آج بھی ساری دنیا میں مشہور ہے۔ تھوڑے ہی دنوں میں اہل چرچ اس مخلص عمل کو دیکھ کر مسجدوں میں آنے لگے۔ اسی طریقے سے اورنگزیب نے کاشی کے مندر کے قریب ہی ایک مسجد بنائی، مگر انہوں نے مندر کو زمین دوز نہیں کیا۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ لوگ از خود اس بے غرض عمل کو سمجھ جائیں۔ اللہ پاک نے انسان کے لیے قیام، سجدہ، قاعدہ، رکوع اور مراقبہ 5 طریقے عبادت کو متعین کیا تھا۔ ان طریقوں کو نہ سمجھ کر لوگ من مانے چلتے ہیں۔ یہ پاک طریقہ عبادت مکمل طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے ایک ہی جامع نماز کی شکل میں فرض کر دیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان بصورت رحمان ساری دنیا میں سمایا ہوا جلوہ ہے۔ اس دنیا نے اسی سے تخلیق پائی ہے اور اسی میں گم ہو رہی ہے۔ کائنات عالم میں عبادتیں مختلف شکلوں میں ادا ہو رہی ہے۔ درخت اور پودے حالت قیام میں ہیں، سانپ اور بچھو اور بیل وغیرہ حالت سجدے میں ہیں، جانور اور چوپائے رکوع کی حالت میں ہیں، پہاڑ اور پہاڑیوں کے سلسلے وغیرہ قاعدے اور مراقبے کی حالت میں ہیں۔ کل کائنات کو مکمل طور پر اپنے اندر رکھنے والے اس انسان نے انہی طریقہ عبادت کو اپنانا چاہیے۔ اگر انسان ایسا عمل نہ کرے تو انسان ہی کہلانے کا حقدار نہیں۔ لہٰذا اللہ پاک نے جگت گرو یعنی سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اس طریقہ عبادت کو تمام دنیا انسانیت کے لیے فرض گردانا ہے۔ اسی لیے یہی بزرگ و برتر ہستی برہما کرتا شیوا سہسر نام وسو مرتنجیا سوکشم تنو جگت ویاپی جگت گرو کی مصداق ہے۔